बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कभी आपने सोचा कि वालिदैन भी अपने बच्चों को बिगाड़ने का सबब बन सकते हैं? कभी आपने सोचा कि जो आदत आप अपने बच्चों में देखना चाहते हैं वो आप में है कि नहीं? जी हाँ, आज के व्लॉग में हमारी यही दो अहम पहलू से हम बात करेंगे कि बच्चा क्यों बिगड़ रहा है, बच्चे के अंदर गुस्सा क्यों आ रहा है, बच्चा ज़िद क्यों कर रहा है, बच्चे में नेगेटिविटी क्यों आ रही है। जी हाँ, इसके ज़िम्मेदार कभी वालिदैन भी हो सकते हैं। देखिए, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि हमने हर इंसान को फितरत इस्लामा के तहत पैदा किया, फिर उसके वालिदैन उसे मजूसी, यहूदी या ईसाई बना देते हैं। तो वालिदैन बहुत अहम किरदार अदा करते हैं बच्चे की शख्सियत को बनाने में, बच्चे की शख्सियत को बिगाड़ने में, बच्चे की आदत और ख़वास में वालिदैन का बहुत अहम किरदार होता है। विरासत के अलावा भी जो इंसान को विरसे में चीज़ मिलती है उसके अलावा की मैं बात कर रही हूँ। बच्चे क्यों चिड़चिड़े हो रहे हैं, क्यों रूड हो रहे हैं, क्यों बदतमीज़ हो रहे हैं, बच्चा क्यों डिस्टर्ब है, क्या चीज़ उसे परेशान कर रही है। कभी वालिदैन का किरदार, वालिदैन की आदत, वालिदैन के कुछ अंदाज ऐसे होते हैं जो बच्चे को डिस्टर्ब कर रहे होते हैं, बच्चे की शख्सियत को ख़त्म कर रहे होते हैं। बच्चे का कॉन्फिडेंस का जो लेवल है वो एकदम नीचे आ जाता है और कभी कभी ऐसे होता है कि फिर वो दोबारा बढ़ सकता भी नहीं है। उसमें सबसे पहले बात तो ये है कि सबसे बुरी बात जो वालिदैन अपने बच्चों के साथ करते हैं, वालिदैन होते हुए भी, अपने बच्चों के खैरख्वाह होते हुए भी जो दुश्मनी उनके साथ कर रहे होते हैं वो होती है कि वो अपने बच्चों को जब तंज करते हैं, अपने बच्चों पे तंज करते हैं। तंज बहुत बुरी चीज़ है, बड़ों पे भी नहीं करना चाहिए तो बच्चों पे तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। तनकीद करना हर वक्त अपने बच्चों को दूसरों से कंपेयर करना, उनके बच्चों को देखो वो कितने लायक हैं, उनके बच्चों को देखो वो कितने अच्छे हैं, उनके बच्चों को देखो वो कितने ओबीडियंट हैं। आप ये भी तो देखें ना कि जो आपके बच्चे के अंदर आदत है, जो आपके बच्चे में खूबी है, वो उन बच्चों में नहीं है। तो आप अपने बच्चों को अगर हर वक्त तनकीद करते रहेंगे तो ये आपके बच्चे को तबाह कर देगी ये चीज़। फिर इसके अलावा ये है कि बच्चों को मारना, कुछ वालिदैन ऐसे होते हैं जो बच्चों को मारते हैं। आपको पता है कि इस्लाम भी एक ख़ास लिमिट है, इस्लाम में वालिदैन को भी एक हद दी गई है कि इतना वो बच्चे को मार सकते हैं, डांट डपट कर सकते हैं। डांट डपट तो वो बेशक करें, लेकिन मार इतना भी नहीं। बच्चा है, आपका अपना बच्चा है, कोई हैवान नहीं है, कोई जानवर नहीं है, कोई बेजान चीज़ नहीं है कि जिसको दर्द नहीं होता, जिसको तकलीफ़ नहीं होती। जब उसको मारने पर आए आप और मारते चले जाए तो ये जो है, ये बच्चे के अंदर एक लावा होता है जो पकता रहता है और फिर वही आपकी मार, वही आपका तंज, वही आपकी तनकीद आपके बच्चे में एक पुख्ता आदत बन जाती है। वो ज़ाहिर है आपसे तो बदला ले नहीं सकता, आपके ऊपर तो वो ऐसा कुछ नहीं कर सकता। तो वो क्या होता है कि इतनी बुरी वो चीज़ आपसे सीखता है कि फिर वो यही काम दूसरों पर करता है। जो वो खुद मार खा रहा होता है ना, फिर एक वक्त आता है कि वो यही मार पीट दूसरे बच्चों पर शुरू कर देता है। दूसरे बच्चों को मारता है, क्लास फेलोज़ को मारता है, फ्रेंड्स को मारता है, पड़ोसियों के बच्चों को मारता है, हत्ता कि बहन भाइयों को मारता है। तो आपको पता नहीं चलता। आप ये तो देखते हैं कि ये हर वक्त लड़ता है, ये बहन भाइयों से लड़ाई करता है, ये स्कूल जाता है तो वहाँ लड़ाई झगड़ा करता है, लेकिन आप ये नहीं देखते कि आपकी उसके इस मार पीट की वजह जो है वो आप खुद हैं। आपने उसको सिखाई है ये बात। इसलिए वालिदैन को अपनी भी इस्लाह करनी चाहिए। बच्चे की इस्लाह अगर हम चाहते हैं ना, तो हमें वो खुद भी करना चाहिए कि हम अगर चाहते हैं बच्चा नमाज पढ़े तो फिर हमें वो नमाज की पाबंदी पहले खुद करनी होगी। आप बस ये देखें ना कि जो खूबी आप चाहते हैं आपके बच्चे में हो, आप चाहते हैं आपका बच्चा फर्माबरदार हो, तो आपके घर में अगर आपके वालिदैन है और आप अपने वालिदैन के साथ कैसे बातचीत कर रहे हैं, आपका बच्चा आपको फॉलो कर रहा है। आपका बच्चा देख रहा है कि आप अपने वालिद से कैसे बात करते हैं, आप अपनी वालिदा से कैसे बात करते हैं, आप अपनी बीवी से कैसे बात करते हैं। वो आपसे रवैये सीख रहा है, फिर वही रवैये उसने अप्लाई करने हैं दूसरों पर। इसलिए आप जो चाहते हैं ना, जो खूबी चाहते हैं कि आपके बच्चे में वो खूबी हो, वो आदत हो, जो खूबी आप अपने बच्चे में देखना चाहते हैं, तो आप सबसे पहले तो वो खूबी अपने अंदर पैदा करें। अपने आप को नमाजी बनाएं, फिर आपका बच्चा
آپ بچے کو کہہ سکتے ہیں کہ تم نماز کیوں نہیں پڑھ رہے. پہلی بات تو کہنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. جو والدین خود نماز پڑھتے ہیں ان کے بچے بھی ضرور نماز پڑھتے ہیں. آپ خود موبائل کو کم ٹائم دیں تو پھر آپ بچے کو کہیں گے تم موبائل پر زیادہ بزی نہ ہو. آپ نے ہر وقت خود فون اٹھایا ہوا ہے تو آپ بچے کو کیا کہیں گے. اسی طرح اللہ نہ کرے لیکن اگر آپ خود جھوٹ بول رہے ہیں تو آپ بچے کو کیسے جھوٹ سے منع کر سکتے ہیں. جیسے بہت سارے ایک عام سی بات ہے, لطیفے بھی اس بات پہ بنے ہوئے ہیں کہ جب بیل ہوتی ہے تو پہلے یہی آپ لیکچر دے رہے ہوتے ہیں بچے کو کہ جھوٹ نہیں بولنا, جھوٹ نہیں بولنا, اور بیل ہوتی ہے تو جی کون ہے, اچھا جا کے کہہ دو کہ پاپا گھر پہ نہیں ہے یا ماما گھر پہ نہیں ہے. آپ خود اسے جھوٹ بولنا سکھا رہے ہیں. جب وہ آپ سے سنے گا تو پھر وہ خود بھی تو یہی کام کرے گا نا. اس لیے سب سے پہلے آپ اپنے آپ کو بدلیں, اپنے آپ میں اچھی عادات پیدا کریں. آپ اپنے بچے کو جیسا بنانا چاہتے ہیں اس کو ویسا ماحول دیں, کیونکہ بچہ وہی کچھ کرتا ہے جو کچھ وہ دیکھتا ہے. آج نہیں تو کل وہ وہی کچھ کرے گا جو آپ کو وہ کرتے ہوئے دیکھ رہا ہے. اس لیے آپ وہ چیزیں کریں. آپ کو بہت سوچ سمجھ کر جب آپ ماں باپ بن جاتے ہیں نا تو پھر آپ کی زندگی یک لخت بدل جاتی ہے. آپ کسی کے لیے رول ماڈل ہوتے ہیں, آپ کسی کے لیے چھاؤں ہوتے ہیں, آپ کسی کے لیے ایک مضبوط پناہ گاہ ہوتے ہیں. تو پھر جب آپ نے یہ ساری اللہ نے آپ کو عہدہ دیا ہے والدین کا اتنا بڑا, تو پھر آپ نے اس عہدے کی جو آپ پر ذمہ داریاں عائد کرتا ہے یہ عہدہ, وہ ذمہ داریاں بھی پوری کرنی ہیں. صرف یہ نہیں ہے کہ بس بچہ جو ہے وہ آپ کے روب سہنے کے لیے پیدا نہیں ہوا, وہ صرف آپ کی تنقید سہنے کے لیے پیدا نہیں ہوا, وہ آپ کے طنز سہنے کے لیے پیدا نہیں ہوا, بلکہ اللہ نے آپ پر ذمہ داری دی ہے. اللہ نے آپ کو نگہبان بنایا ہے. آپ اس کی اچھی شخصیت کے ذمہ دار ہیں, آپ اس کی اچھی عادات کے ذمہ دار ہیں, آپ اپنے بچوں کے ایک ایک فعل کے ذمہ دار ہیں. اس لیے اپنے آپ میں وہ سب چیزیں لے کر آئیے جو آپ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو سکھائیں. اور جب آپ دیکھیں دوسری بات جو ہم بہت جس کو اگنور کر دیتے ہیں نا, وہ یہ بات ہے کہ ہم اپنے بچوں کو ٹائم ہی نہیں دیتے. ہم ٹائم دیتے ہیں تو کیا کرتے ہیں, ہوم ورک کیا ہے نہیں کیا, اسکول گئے ہو نہیں گئے, نماز پڑھی یا نہیں پڑھی, یہ سارے تو آپ کی ذمہ داری ہے. لیکن جب آپ اس کو ٹائم دے رہے ہیں, جب آپ اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں, پھر آپ اس کو بھی بولنے کا موقع دیں. اس سے پوچھیں کہ وہ کیا چاہتا ہے, اس سے پوچھیں کہ اچھا تم بات کرو, تم میرے ساتھ اپنی فیلنگس شیئر کرو. دیکھیں جب آپ اپنے بچوں کو ٹائم نہیں دیتے نا, جب آپ اپنے بچوں کے دوست نہیں بنتے, باپ دوست نہیں بنتے, مائیں اپنی بیٹیوں کی جب سہیلیاں نہیں بنتی, تو پھر وہ غلط سہیلیاں بنا لیتی ہیں, پھر وہ غلط دوست بنا لیتے ہیں, پھر وہ ماں باپ سے زیادہ تو ہمدرد دنیا میں کوئی نہیں ہوتا نا. تو پھر کیا ہوتا ہے کہ یہ معاشرہ بڑا ہی تلخ ہے, بڑا پورا شوب دور ہے. پھر ایسا ہوتا ہے کہ وہ بچے اور بچیاں اللہ نہ کرے لیکن پھر وہ غلط سمت پر چل پڑتے ہیں, کیونکہ جو بات آپ سے سیکھنا تھی انہوں نے وہ تو وہ اپنے دوستوں سے سیکھنا شروع کر دی ہے. جو بات آپ سے سیکھنا تھی وہ تو اپنی سہیلیوں سے سیکھنا شروع کر دیا ہے. جو بات ان کو آپ سے شیئر کرنا چاہیے تھی وہ اپنے دوستوں سے شیئر کرنا شروع کر دیا انہوں نے. تو پھر آپ کے اور ان کے درمیان گیپ آ گیا نا, وہ آپ سے دور ہو گئے. اپنے رشتوں کو مضبوط کیجئے, اپنے قیمتی دولت کو ضائع مت ہونے دیجئے. اولاد سے زیادہ قیمتی خزانہ کیا ہے؟ مجھے پتا ہے کہ کوئی بھی فرد یہ نہیں چاہتا کہ اس کے بچے بگڑے, حتیٰ کہ اگر اس کے اندر خود بھی کوئی برائی ہے نا تو وہ یہ نہیں چاہتا کہ میرے بچے کے اندر یہ برائی ہو. لیکن ہم بچوں کی برائیوں کے ذمہ دار بن رہے ہیں. ہر بات کا بچہ ذمہ دار نہیں ہے, کچھ باتوں کے ہم بھی ذمہ دار ہیں. ہم نے اپنے آپ کو بھی دیکھنا ہے. اس لیے اپنے بچوں کے لیے اپنے آپ کو بدلیں. بہت سارے ماشاءاللہ میں نے بہت سارے ایسے پیرنٹس دیکھے ہیں کہ پہلے ان کی زندگی کچھ ہوتی ہے, وہ لاپرواہ ہوتے ہیں, بہت ساری ان کے اندر غلط ہیبٹس ہوتی ہیں, لیکن جب وہ ماں باپ بن جاتے ہیں نا, اور اسپیشلی جب وہ بیٹے کے باپ بن جاتے ہیں, تو پھر وہ بہت ساری ایسی عادات اپنے اندر پیدا کر لیتے ہیں جو پہلے ان کے اندر نہیں تھی. وہ بہت سارے ایسی پازیٹیو چیزیں اپنے اندر لے آتے ہیں جو ان کے اندر پہلے نہیں تھی, کیونکہ انہیں پتہ ہوتا ہے کہ اب وہ ایک بیٹے کے باپ ہیں, اب وہ ایک بیٹے کے باپ ہیں. اب زمانہ انہیں صرف ان کی حیثیت سے نہیں جانتا, اب زمانے کے لیے اپنے بچوں کی پہچان ان سے ہوگی. تو آج کی ویڈیو کا مقصد یہی تھا کہ ہم نے اپنے آپ کو بدل کر اپنے بچوں کو بہترین انسان اور بہترین ان کی شخصیت بنانی ہے. آپ کے کمنٹس مجھے بہت اچھے لگتے ہیں, آپ ضرور میرے ساتھ شیئر کیا کیجئے, اور ضرور مجھے بتایا کریں کہ میں اور کس کنٹینٹ پر ویڈیو بناؤں. مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا.